सरकारी नौकरी करता था। घर में अच्छा खासा पैसा था। मेरी अम्मा ने मेरी शादी अपने रिश्तेदारों में कर दी। उनके रिश्तेदार मुझे अब एक आंख ना भाते थे। शादी के बाद ऐसा हादसा हुआ कि मैं बिस्तर पर पड़ गया। मेरे बिस्तर पर पड़ते ही मेरी बीवी का रवैया बदलने लगा। वो रोज मुझे नींद की गोलियां देकर बाहर से कुंडी लगाकर कहीं चली जाती थी। कई बार मेरी रात को आंख खुलती तो वो कमरे में मौजूद ना होती। सुबह से पूछता भी तो कह देती कि पानी पीने किचन में गई थी। उसके लहजे से ही मालूम हो चुका था कि वो झूठ बोल रही है। बहुत जल्द उसका झूठ पकड़ा जाने वाला था, क्योंकि झूठा कब तक अपना झूठ बचा सकता है। अल्लाह ने मुझे दोबारा से चलने फिरने की ताकत दे दी थी। मैंने सोच लिया था कि मैं अपनी बीवी के जुर्म से पर्दा हटा कर रहूँगा। जैसे ही रात हुई, बीवी का पीछा करने लगा। मेरी आंखों ने वो मंजर देखा जो मैं कभी भी यकीन न कर सकता था। मेरा नाम हारिस है। मेरे अब्बा मेहनत मजदूरी किया करते थे। अब्बा की मेहनत मजदूरी से घर चलता था। 2 कमरों के मकान में हम बहन भाई मिलजुल कर रह रहे थे। घर के जैसे जैसे हालात तंग होते गए, रिश्तेदारों ने हमारे घर आना छोड़ दिया। वैसे भी बुरे वक्त में आपका साया आपका साथ छोड़ जाता है, फिर ये तो सिर्फ रिश्तेदार थे। अम्मा भी अब्बा का हाथ बटाने की खातिर कभी कभार मेहनत मजदूरी मिल जाए तो कर लिया करती थी। सबर हमें घुट्टी में मिला था। गरीब का बच्चा तो उम्र से पहले ही समझदार हो जाता है। घर में सबसे बड़ा होने की वजह से शुरू से ही मैंने सब्र से काम लिया था। कभी कोई चीज़ पसंद आ जाए तो अब्बा से जिद करके फरमाइश नहीं करता था, क्योंकि बाकी बहन भाई भी उसी कतार में लगे हुए थे। सिर्फ ईद की ईद ही कपड़े बनते थे, और कई बार तो ईद पर भी मैं कपड़े लेने से इनकार कर देता था, क्योंकि मुझे अपने घर वालों का अच्छे से अंदाज़ा था। हम शहर से दूर एक छोटे से इलाके में रहते थे। ये इलाका ज़्यादातर कच्चे मकानों की आबादी पर मुश्तमिल था। यहाँ पर रहने वाला हर शख्स मजदूर के तबके से ताल्लुक़ रखता था। मेरी और अब्बा की दोस्ती काफ़ी गहरी थी। मैं अब्बा से हर बात शेयर किया करता था। ज़िंदगी के इतने अरसे तक तो मुझे ये भी मालूम ना हो सका कि मेरा बाप पढ़ा लिखा नहीं है। जब भी मुझे किसी काम में मदद की ज़रूरत होती तो अब्बा हमेशा पेश रहता था। उसने मुझे हमेशा कहा था कि अगर मुझे कुछ हो जाए तो घर की जिम्मेदारी तूने उठानी है। अम्मा उनकी इस बातों पर हंस लिया करती थी। कहती थी कि आप अगले 40 सालों तक कहीं नहीं जाते, बच्चों की खुशियाँ देख कर ही जाएंगे। लेकिन ज़िंदगी मौत का किसको इल्म होता है। 2 कमरों के मकान को अम्मा ने बड़ी सफाई सुथराई से तैयार कर रखा था। अम्मा के जहेज़ की पेटियाँ अभी तक नई की नई पड़ी थी, जिसका सामान सिर्फ उस वक्त इस्तेमाल किया जाता था जब हमारे घर में कोई ख़ास मेहमान आते थे। मुझसे छोटी 2 बहनें और 1 भाई था, और वो सब स्कूल जाते थे। हमारा स्कूल घर से ज़्यादा दूर नहीं था। अपनी हैसियत को देखते हुए हमने घर के करीबी स्कूल में ही दाखिला लिया था। अचानक से हमारे घर को किसी की नज़र लग गई। अब्बा बीमार रहने लगे तो घर में मज़ीद तंगी हो गई। काम काज के लिए उनसे जाया नहीं जाता था। अम्मा कभी मेहनत मजदूरी पकड़ लेती तो कभी मैं अब्बा की जगह काम कराया करता था। यूं घर का खर्चा चल जाता। बहन भाई अभी छोटे थे, उनके कांधों पर जिम्मेदारियां डालना नहीं चाहता था। अब्बा भी अपना इलाज करवाने के बजाय देसी टोटकों पर चल रहे थे। आराम आने के बजाय दिन ब दिन मर्ज बढ़ता ही चला जा रहा था। घर में इतनी आमदन ना थी कि उन्हें किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में लेकर जाया जाता। जितने पैसे होते थे उतने लग जाते थे, जैसे घर से बरकत उठ गई थी। डॉक्टर ने तो जवाब दे दिया था। कहने लगे कि आपने बहुत देर कर दी है, जिगर का मर्ज बढ़ता चला जा रहा है। अब तो जिगर ने काम करना ही छोड़ दिया था। सारा दिन अब्बा लेटे रहते थे, ना खाया जाता था ना कुछ किया जाता था। सब लोग कहते थे कि ये आजकल के मेहमान हैं।
یہ کوئی تکلیف ہم سے پوچھے کہ اپنے پیارے کو خود سے دور ہوتے ہوئے کس قدر تکلیف ہوتی ہے۔ ان کا ہم سب خیال رکھنے کی کوشش کرتے تھے، سارا دن ان کے پاس بیٹھے رہتے، پھر بھی کوئی افاقہ نہیں ہو رہا تھا۔ ہر قسم کی دوائیاں استعمال کر کے دیکھ چکے تھے، لیکن کسی قسم کا کوئی آرام نہیں آیا تھا۔ اسکول ختم ہوا تو ابا کے کہنے پر کالج میں داخلہ لے لیا۔ کہنے لگے کہ زندگی موت کا کیا بھروسہ، تم نے بھی کل کو مزدوری تو نہیں کرنی۔ میرے ابا کو پڑھنے لکھنے کا بہت شوق تھا، لیکن وہ غریب گھرانے میں پیدا ہوئے تھے۔ وہاں 2 وقت کی روٹی ہی بڑی مشکل سے پوری کی جاتی تھی، اوپر سے دادا بھی سخت طبیعت کے مالک تھے اور پڑھنے لکھانے کے سخت خلاف تھے۔ کہنے لگے کہ جو ہم نے کیا ہے ہمارے بچے بھی وہی کر کے 2 وقت کی روٹی پوری کر لیں گے، ورنہ شہر جا کر جوتیاں گھسنے سے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ ابا نے اپنی خواہش کو تو مار دیا، لیکن وہ چاہتے تھے کہ ان کی اولاد پڑھ لکھ کر کسی مقام پر پہنچ جائے۔ میں سال اول کا طالب علم تھا جب والد گرامی دار بقا کو چل دیے۔ اس اندوناک سانحہ کے بعد 1.5 سال تک کالج میں زیر تعلیم رہا۔ ابا کے چلے جانے سے گھر میں ویرانی پھیل گئی تھی، ان کی کمی کو کوئی بھی پورا نہیں کر سکتا تھا۔ FSC مکمل ہونے پر والدہ مرحومہ نے مزید تعلیم کے لیے سال سوم میں داخلے کا کہا، تو میں نے یہ سوچ کر معذرت کر لی کہ اب پڑھائی کی تو سینئر کلاسز کی وجہ سے اخراجات بھی زیادہ ہوں گے، اس کی بجائے کچھ ایسا کرنا چاہیے کہ تعلیم کا سلسلہ چلتا رہے اور گھر چلانے کا انتظام بھی باعزت طریقے سے ہو جائے۔ اسی سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے ٹیوشن پڑھانے کے ساتھ میں سر سید پبلک اسکول جوائن کر لیا۔ ہر روز سائیکل پر 12 کلومیٹر کا سفر طے کر کے اسکول جاتا، شام کو ٹیوشن کلاسز لیتا اور رات کو اپنی پڑھائی کرتا۔ سر سید پبلک اسکول 2 میل میں 4.5 سال کے دوران محض چند دن گاڑی پر گیا۔ ایک تو 3 گاڑیاں بدل کر جانا پڑتا، وقت بھی بہت زیادہ لگتا۔ دوسرا، مجھے اکیلے سفر کرنا اور اپنے ساتھ وقت گزارنا شروع سے اچھا لگتا تھا۔ سائیکل پر جاتے ہوئے کسی کو آگے جاتا دیکھتا تو رفتار کم کر دیتا، کوئی پیچھے آتے نظر آتا تو رفتار بڑھا دیتا۔ میں اپنی تنہائی میں کسی کو مخل نہ ہونے دیتا، اسے جہان دنیا جہان کے لیے مقصد تذکرہ کرنے سے بچ جاتا۔ وہی مجھے اپنے آپ سے مخاطب رہنے کی فرصت میسر رہتی، جو میرے لیے انمول نعمت تھی اور اب بھی ہے۔ زندگی کا یہ سفر شروع کیا تو بہت سے کرم فرماؤں سے یہ سننے کو ملتا کہ بڑے بھائیوں کی جگہ تم نے یہ ذمہ داری کیوں اپنے سر لے لی ہے؟ میرا جواب یہی ہوتا کہ وہ سب میرے اپنے ہیں۔ میری حیثیت تو ایک نائٹ واچ مین کی سی ہے، جسے شام کے وقت کسی کھلاڑی کے آؤٹ ہونے پر اسے اپنی باری سے پہلے وکٹ پر بھیج دیا جاتا ہے کہ مزید کوئی بڑی وکٹ نہ گر جائے۔ کرکٹ کے کھیل کو سمجھنے والے لوگ بخوبی جانتے ہیں کہ نائٹ واچ مین کا کردار کیا ہوتا ہے۔ بہن بھائیوں کو مجھ سے بہت سی امیدیں وابستہ تھیں۔ میرے اساتذہ کہنے لگے، پڑھائی میں اتنے اچھے ہو تو پڑھائی مکمل کیوں نہیں کر لیتے، کوئی سرکاری نوکری مل جائے گی۔ سرکاری نوکری کی آس پر میں نے بھی داخلہ لے لیا۔ سارا دن محنت مزدوری کرنے کے بعد رات کو لالٹین کی روشنی میں کتابیں لے کر بیٹھ جاتا تھا، کیونکہ بجلی کا آنا تو اس کچے علاقے میں رات کو ممکن ہی نہیں تھا۔ سارا دن گرمی میں سڑتے رہنے کے بعد صرف بڑی مشکل سے 2 گھنٹے بجلی دیتے تھے۔ وقت سے پہلے ہی بال سفید ہونے لگے تھے، فکروں نے ماتھے پر شکنوں کے جال بچھا دیے تھے، عمر سے پہلے سنجیدگی کا لبادہ اوڑھ لیا تھا۔ ابا کی موت کے بعد تو کبھی کھل کر ہنسا بھی نہیں تھا۔ سارا دن کام کرنے اور رات کو پڑھائی کرنے کی وجہ سے آنکھوں کے گرد ہلکے بن چکے تھے، نہ تو نیند مکمل ہوتی تھی اور نہ ہی پڑھائی ٹھیک سے ہو رہی تھی۔ دن بدن صحت گرتی ہی جا رہی تھی۔ غریب انسان کیا ہی اچھی خوراک کھا سکتا ہے، 2 وقت کی روٹی پوری کر لے، یہی بڑی بات ہوتی ہے۔ ہم جس علاقے میں رہتے تھے یہ کوئی اتنا امیر نہیں تھا، یہاں پر لوگ 2 وقت کی روٹی مشکل سے پوری کرتے تھے۔ اماں کو صرف سلائی کڑھائی کا کام ہی آتا تھا،
पहले तो वो एक काम करके अब्बा का हाथ भी बटा लिया करती थी, लेकिन लोग उनसे उधार पर कपड़े सिलवा कर गायब हो जाते थे। महीनों महीनों औरतें घर का चक्कर नहीं लगाती थी। कई बार तो ज़रूरत की वजह से अम्मा को खुद शर्मिंदगी के बायस उनके घर का चक्कर लगाना पड़ा। मेरी माँ को अच्छा नहीं लगता था कि 2 रुपए की खातिर किसी का दरवाज़ा बजाते फिरें, लेकिन लोग इतना कहाँ सोचते हैं कि अगला भी मजबूर होगा। अब्बा ने इसी वजह से अम्मा का काम छुड़वा दिया। कहने लगे कि जब ये लोग पैसे ही नहीं देते तो तुम्हें ख्वार होने की क्या ज़रूरत है। मेरी दिन ब दिन बिगड़ती हालत को देखकर मेरी माँ परेशान रहने लगी थी। वो मशीन जो कई अरसे से बंद पड़ी थी, उसे दोबारा से तेल डालकर चलाने लायक बना लिया था। कहने लगी, अपने कपड़े तो इतने होते नहीं कि इस मशीन को काम में लाया जाए, लेकिन अब इसका वक्त आ चुका है, क्यों ना तुम्हारे साथ ही मदद करवा दूं। तुम भी तो इतना काम करते हो, कभी तुमने तो शिकायत नहीं की कि तुम थक जाते हो। औरतें भी कभी ना कभी तो पैसे दे ही दिया करेंगी। वैसे भी पैसों की कब ज़रूरत नहीं होती, जब मिल जाएंगे तभी कम लगते हैं। मैं नहीं चाहता था कि मेरी माँ दोबारा से उन कामों में लग जाए, लेकिन बहन भाई भी बड़े हो रहे थे। चंद साल बाद ही बहन ने स्कूल से कॉलेज में चले जाना था, उसके अखराजात भी बढ़ जाने थे। ये सब सोचकर परेशान हो जाया करता था। अभी मेरे पास कोई मुस्तकिल नौकरी ना थी, जहाँ काम करता था वो लोग जब चाहे निकाल दें। बहन भाइयों की अभी बहुत सी जिम्मेदारियाँ मेरे ऊपर थी, उन सबको मैंने पूरा करना था। आजकल के लोग कितना गलत अंदाज़ा लगा लेते हैं कि बेटा है तो ज़रूर आज़ादी होगी। कई औरतें ख्वाहिश करती हैं कि काश वो मर्द पैदा होती, उन्हें भी मर्दों के बराबर की आज़ादी मिलती। ऐसी औरतें कभी भी मर्द की कुर्बानी को पहचान ही नहीं सकती कि सारा दिन धूप में सड़े रहने के बाद वो रात को 4 आने कमाकर औरत की हथेली पर किस तरह रखता है। सारा दिन वो कैसे कैसे लोगों की गालियां बर्दाश्त करता है। घर वालों की एक मुस्कान की खातिर उसकी कितनी खून पसीने की कमाई शामिल होती है। इस बात का अंदाज़ा कभी भी घर की औरत लगा नहीं सकती। औरत माच करने पर निकलने वाली हर औरत बाप की कमाई पर ही पल रही होती है। जहां औरतों को उनकी बराबरी के हकूक नहीं मिलते हैं, वहां ये भी समझने की ज़रूरत है कि आजकल के मर्द पर ज़रूरत से ज़्यादा जिम्मेदारियां आयद कर दी गई हैं। अगर कोई बदकिस्मती से मिडिल क्लास घर में पैदा हो जाए तो उसकी आंख खोलते साथ ही उसके दिमाग में ये बात डाल दी जाती है कि तुमने अपने ख्वाबों को छोड़कर घर वालों के ख्वाबों को पूरा करना है। अभी बेचारा अपनी जवानी को जी भी नहीं पाता कि उसके कंधों पर जिम्मेदारियां डाल दी जाती हैं। अम्मा ने बराबरी में मेरी जिम्मेदारियों को बांट लिया था और ज़बरदस्ती मुझसे एक नौकरी छुड़वा दी थी। कहने लगी कि अब मैं कमाती हूँ तो तुम्हें 2 नौकरियाँ करने की कोई ज़रूरत नहीं, मिल बांटकर जितना भी हुआ खा पी लेंगे। शाम को कॉलेज से घर आने के बाद मैं अपनी किताबें लेकर बैठ जाया करता था। बहन भाइयों को भी मैं ही पढ़ा रहा था। गली मोहल्ले के बच्चे भी मुझसे ट्यूशन लेने आ जाते थे। उनकी फीस लेने के लिए तो मुझे महीनों उनके वालिदैन के आगे भीख मांगना पड़ती थी। अपनी मेहनत की ही भीख मांग रहा होता था, लेकिन उनमें उन वालिदैन का भी कोई कसूर नहीं था। वो बेचारे तो फीस देने के लायक ही ना थे। अगर उनकी इतनी हैसियत होती तो वो ज़रूर वक्त पर मेरे हाथ पर मुकम्मल मुआवजा रख देते। अम्मा और मशीन का ताल्लुक दोबारा से बहाल हो गया। इतने अरसे काम ना करने के बायस उनकी नज़र भी कमज़ोर हो गई। इतनी जद्दोजहद पर कि वो कपड़े सिलाई करती थी, फिर शाम ढलते ही उन्हें नज़र आना बंद हो जाता था। 2 लोग दिन रात मेहनत करके कमा रहे थे, तब जाकर घर का खर्चा चल रहा था। बहन ने मैट्रिक पास किया तो उसे आगे दाखिला लेकर दे दिया। उसके इस उम्र में भी कई रिश्ते आ चुके थे, लेकिन मैं चाहता था कि पहले मेरी बहन पढ़ ले, फिर ही उसकी शादी की जाए। इस वजह से मैंने अम्मा को सख्ती से मना कर दिया था कि अभी लोग आपको 1000 तरह की पट्टियाँ भी पढ़ाएं तो आपने शादी के बारे में सोचना भी नहीं है। मेरा भी बीए मुकम्मल हो चुका था। अब सरकारी नौकरियों की भर्तियों का इंतज़ार था। हमारे छोटे से सहन में दोबारा से अम्मा की सिलाई मशीन और कुर्सी आ गई थी।
सिलाई मशीन पर झुकी हुई अम्मा बहुत देर से सुई में धागा डालने की कोशिश कर रही थी। लालटेन की धीमी रोशनी में उसका हेवला कच्ची दीवार पर अजीब नज़ारा पेश कर रहा था। सर्दी से उसके हाथ कपकपा रहे थे। बहुत मुश्किल से वो धागा डालने में कामयाब हुई। रात के सन्नाटे में मशीन की खड़-खड़ की आवाज़ बुलंद हुई। सिलाई मशीन के शोर में झींगरों की सीटियां दब सी गई थीं। कुत्तों के भौंकने की आवाज़ें मद्धम पड़ने लगी। यही 2 जोड़े रह गए थे जिसके बाद उसकी देरीना ख्वाहिश पूरी हो जाती। अम्मा ने दुपट्टे की किनारी पर गोटे वाली बेल मशीन से लगाते हुए एक सर्द आह भरी। सारा दिन काम करने के बाद आखिर को माँ थक जाती थी। कितने तकलीफ दे लम्हात होते हैं कि बड़ी मुश्किल से एक एक पैसा जोड़ के वो आज तन्हे तन्हा अपने 4 बच्चों को पाल रही थी। खुद की हड्डियों का चूरमा बन गया था। उनको मेहनत मुशक्कत करते देखकर मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। जल्द ही अच्छी नौकरी की तलाश करके माँ की मेहनत मजदूरी छुड़वा देनी थी। मैं अल्लाह से हमेशा दुआ करता था कि अल्लाह मेरे लिए रास्ते खोल दे। बहन भाई अब बड़े हो रहे थे, आगे उनके अखराजात बढ़ जाने थे और वैसे भी अभी ये जगह छोड़कर शहर जाना चाहता था ताकि बहन भाइयों की आगे की पढ़ाई आसान हो जाए और नौकरी के मौके भी ज़्यादा थे। जिम्मेदारियों ने कब मुझे बड़ा कर दिया उसकी मुझे खबर ही ना हुई। अम्मा सारा दिन काम करती रहती थी। कहती थी कि तुम भी तो काम करके थक जाते हो, मेरी इतनी परवाह क्यों करते हो? रात को आकर सो जाया करो। एक नौकरी छोड़ दोगे तो घर फाकों पर नहीं आ जाएगा। मैं कमा तो रही हूँ। सारा दिन अपनी डिग्री लेकर शहर में नौकरियों के लिए धक्के खा रहा था। कोई सिफारिश ना होने की वजह से मैं तो मायूस ही हो चुका था। मालूम नहीं अल्लाह ने आगे हमारे लिए क्या सोच रखा था। गरीब के लिए तो हर परेशानी की वजह गुर्बत ही होती है। पैसों की कमी की असल कदर तो गरीब ही जान सकता है, जिसकी ख्वाहिशात का दारोमदार उसकी आने वाली आमदन पर होता है। 2 दिन पेट में रोटी ना जाए तो खुद ही सारा लिहाज ख़त्म हो जाता है। मेरे लिए ज़िंदगी में सबसे अहम पैसा और पैसे से आगे मैं किसी को ज़रूरी नहीं समझता था। मुझे लगता था कि ज़िंदगी की हर ख्वाहिश को पैसे के ज़रिए पूरा किया जा सकता है। नौकरी तो लग नहीं रही थी, मायूस होकर प्राइवेट नौकरी करने लगा। कम आमदन ही सही, कुछ गुजारा तो चल ही रहा था। अच्छी इंग्लिश होने के बायस मेरी एक मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी लग चुकी थी और लोगों ने भी मेरी मजबूरी का फ़ायदा उठाकर मुझे सिर्फ 20,000 पर अपना नौकर बना लिया था। जब मैंने मज़ीद थोड़े पैसों का मुतालबा किया कि मल्टीनेशनल कंपनी के मुलाजिम होने की हैसियत से ये रकम तो मेरे लिए बहुत कम है, तो आगे से मालकान हंसने लगे। कहने लगे कि आजकल के दौर में बेबस और मजबूर लोगों की कोई कमी नहीं। तुम छोड़कर ये नौकरी जाओगे तो तुम्हारे जैसे 1000 लोग इस नौकरी पर बैठने के लिए तैयार हो जाएंगे। अगर 2 वक्त की रोटी पूरी करनी ही है तो इस नौकरी पर टिककर काम करते रहो। उनकी बात से हकारत टपक रही थी, जैसे वो हम जैसे लोगों को तो इंसान समझते ही नहीं हैं। शुक्र था उस खुदा की ज़ात का जो रिस्क देने वाला था, जो गरीब को पालने पर कादिर था, वरना तो वो लोग इंसान कहलाने के लायक ना थे। लोगों के मुंह से नवाला छीनते वक्त भी उन्हें कोई शर्म ना आती। सुबह शाम गधे की तरह काम करना पड़ता, तब जाकर तनख्वाह हाथ में आती थी। कई बार तो एक्स्ट्रा टाइम लगाने के चक्कर में घर जाने का होश भी ना होता था। मुझ जैसे कई मजबूर लोग वहाँ दिन रात काम करने पर मजबूर थे। अम्मा मुझे कई बार कह चुकी थी, इससे बेहतर तो तेरी कॉलेज की नौकरी थी। सुबह जाकर दोपहर को तू घर वापस तो आता था। 20,000 कम ही सही, इतनी ख्वारी तो नहीं काटनी पड़ती थी। उनकी बात 100 आने सच थी, लेकिन मैं अब यहाँ टांग अड़ा बैठा था और कॉलेज में भी मेरी जगह कोई और उस्ताद आकर पढ़ाना शुरू हो गया। वापसी के रास्ते भी बंद थे, इसलिए इस नौकरी को करने के सिवा मेरे पास कोई दूसरा चारा न था। बस अल्लाह से यही दुआ थी कि वो जल्द ही मेरी अच्छी नौकरी लगवा दे। 2 दिन बाद घर लौटता था। ये 2 दिन इंतहाई मसरूफ़ गुजरे थे।
صبح شام میٹنگز، آفیشل لنچ اور ڈنر کے ساتھ ساتھ درمیان میں کوئی تھوڑی فراغت ملتی تو وہ اگلی میٹنگ کی تیاری کی نظر ہو جاتی۔ تھکن سے میری ہڈیوں تک میں اتری ہوئی تھی۔ وقت اپنے ساتھ سب کچھ بہا کر لے جاتا ہے۔ بہن کالج کے دوسرے سال میں تھی اور ان کی دعاؤں سے میری نوکری بھی لگ چکی تھی۔ یہ ملٹی نیشنل کمپنی کے چونچلے ختم ہو گئے تھے۔ یہ دور کے صرف ڈھول ہی سہانے ہوتے ہیں۔ جب بھی میں لوگوں کو اپنی تنخواہ کے بارے میں بتاتا تو وہ لوگ ہنس دیا کرتے تھے، میری بات پر یقین ہی نہیں کرتے تھے۔ اندر کا حال تو ہم جیسا مزدور بھی جان سکتا ہے کہ ملٹی نیشنل کمپنی کی سیٹ پر بیٹھنے والے بڑے بڑے مگرمچھ یہ لمبی عمارتیں صرف لوگوں کو متاثر کرنے کے لیے بناتے ہیں۔ ان کا اصل دھندا تو بھٹی کے ٹھیکے دار جیسا ہوتا ہے جو مزدور کا آخری خون پسینہ تک چوس لیتا ہے، اور ان کی محنت کے مقابلے میں انہیں ذرا برابر رقم پکڑا دی جاتی ہے۔ مجھ جیسے کئی مزدور مجبوری کے باعث وہاں کام کرنے پر مجبور تھے، لیکن اللہ نے میری فریاد سن لی۔ اماں نے پورے محلے میں مٹھائی بانٹی کہ ان کے بیٹے کی سرکاری نوکری لگ چکی ہے۔ کسی کو یقین نہ آ رہا تھا کہ بغیر کسی سفارش کے بھلا کلرک کی نوکری کیسے مل سکتی ہے۔ پورے محلے میں میری ہی دھوم تھی۔ بہن بھائیوں نے بھی ہزار طرح کی فرمائشیں کر دی تھی۔ کہنے لگے اب تو آپ کی نوکری پکی لگ چکی ہے، ہم آپ سے ہر طرح کی فرمائش کر سکتے ہیں۔ بہنوں کو نئے سوٹ خرید کر دیے اور اماں کے لیے نئے جوتے خرید کر لایا تھا۔ پھٹے پرانے جوتے پہن کر وہ ہر جگہ چلی جایا کرتی تھی۔ جب ان سے نئے جوتے خریدنے کا کہتا تو وہ کہہ دیتی کہ ابھی چل ہی تو رہے ہیں۔ نوکری کے بعد یہ آسرا ہو گیا تھا کہ اب آگے کے انتظامات آسانی سے ہو جائیں گے۔ بہن بھائی بڑے ہوتے گئے اور میں ان کی فیسیں ادا کرتا گیا۔ وقت کی رفتار تیز تو بہت تھی، لیکن میری وکٹ آج بھی وہی تھی۔ سرکاری نوکری لگنے کے بعد یہ ڈر تو ختم ہو چکا تھا کہ کوئی آپ کو نوکری سے نکال دے گا۔ ماہانہ 50,000 روپے سے گھر کا خرچہ بڑی آسانی سے چل پڑا تھا۔ بڑی بہن کو کالج کے بعد یونیورسٹی بھیجنا چاہتا تھا، لیکن اماں نے منع کر دیا۔ کہہ دیا کہ محلے کی عورتیں بتا رہی ہیں کہ وہاں کے حالات اچھے نہیں ہیں، ہماری معصوم بچیاں کسی کے بہکاوے میں نہ آ جائیں۔ ویسے بھی آج کل کے لوگ کتنے چالاک ہیں، تم نے اسے پڑھانا ہی ہے تو اس کا داخلہ آگے کالج میں ہی کیوں نہیں کروا دیتے۔ سرکاری نوکری کی وجہ سے میں نے اپنا پرانا گھر کرائے پر لگا کر نئے گھر میں آ گئے تھے۔ یہ گھر مجھے سرکار کی طرف سے ملا تھا۔ 2 کمروں کا مکان ہمارے لیے بہت تھا۔ ویسے بھی ہمیں کون سا بڑے گھروں میں رہنے کی عادت تھی۔ بہن نے بھی BA مکمل کیا تو اماں کو اس کی شادی کی فکر لگنے لگ گئی۔ کہنے لگیں کہ بیٹیاں جتنا جلدی ہو گھر کی ہو جائیں۔ شہر آ کر دوسری بہن نے بھی کمپیوٹر کا کورس کرنا شروع کر دیا تھا۔ ابا اگر اب زندہ ہوتے تو بہت خوش ہوتے۔ انہوں نے میرے کندھوں پر جو ذمہ داریاں عائد کی تھیں وہ میں نے خوش اسلوبی سے پوری کر دی تھی۔ اپنی ذمہ داریوں سے کبھی بھی پیچھے نہیں چھڑایا تھا۔ اماں کہتی تھی کہ تیرے ہوتے ہی تیرے بہن بھائی آج اس مقام پر ہیں۔ میری اماں مجھے کہتی تھی کہ مجھے یہ ڈر لگ گیا تھا کہ جب تیری سرکاری نوکری لگی ہے تو لوگوں کی باتوں میں نہ آ جائے۔ کئی لوگ مجھے ہمدردی کرنے کی خاطر روک کر پوچھا کرتے تھے، بھائی ابھی تمہارے بہن بھائی چھوٹے ہیں، سب کا خرچہ تم پھر اٹھا رہے ہوگے، آگے انہوں نے تمہارے کام نہیں آنا۔ بہن بھائی اپنا الو سیدھا کرتے ہیں، اپنی اپنی زندگیوں میں مگن ہو جاتے ہیں۔ ابھی سے سیانے بن جاؤ اور ان کی خاطر اپنی زندگی کو برباد کرنا چھوڑ دو۔ کیا تمہیں اپنی زندگی سے پیار نہیں ہے؟ عمر تو زندگی جینے کی ہوتی ہے، لیکن تم تو کچھ اور عورتیں تو چالاکی سے مجھے یہ تک کہہ دیتی تھی کہ اب تو تمہاری شادی کی عمر ہے، لیکن تمہاری ماں نے تمہیں ATM مشین بنا کر رکھا ہوا ہے، اس وجہ سے تو تمہاری بات ہی نہیں کی۔ اور رشتہ دار بھی مجھ سے ہمدردی کرتے جنہوں نے کبھی ہمارے گھر کا راستہ نہیں دیکھا تھا۔ اب جب میں اس مقام پر پہنچ گیا تھا تو انہیں اچھا لگنے لگا تھا۔ انہیں لگنے لگا تھا کہ میرے کاندھوں پر بہت ساری ذمہ داریاں ڈال دی گئی ہیں، میری ماں مجھ سے زیادتی کر رہی ہے
औरतें अपनी बेटियों की खातिर खुद रिश्ते लेकर हमारे घर आती थी। मुझे दुनिया के ऐसे मतलबी लोगों से सख्त नफरत थी। बहन की उम्र हो चुकी थी। अम्मा कहने लगी अब इसकी शादी कर देनी चाहिए। तो रिश्ते वाली को ये पैगाम भेज दिया था कि कोई अच्छा रिश्ता हो तो लाजमी मेरी बहन के लिए भी दिखाया जाए। अब हम अच्छे मोहल्ले में आ चुके थे। मैं अच्छे लोगों में शादी करना चाहता था कि मेरी बहन छोटी छोटी चीज़ों के लिए तरसे ना। मैंने ये सारे मामलात अपनी माँ के सुपुर्द कर दिए थे और ख़ुद भी जांच पड़ताल अच्छे से करवाई थी, क्योंकि मेरी लाडली बहन का मामला था। मेरी वालदा तो बहुत मासूम थी। वो हर किसी को सच्चा समझकर बैठ जाती थी। कोई औरत पैसे मांगने आती तो वो उसकी बातों से पिघल जाया करती। शुरू में भी औरतें कपड़े सिलवाकर अपनी गुर्बत का बहाना बना दिया करती। कुछ औरतें तो मुस्तहिक होती थी कि उनकी बात में सच्चाई दिखाई दे रही थी, लेकिन कुछ चालाक औरतें अम्मा को बेवकूफ़ बना दिया करती थी। पैसों के मामले तक तो ये बात बर्दाश्त कर ली जाती है, लोगों का धोखा भी देख लिया जाता है, लेकिन यहाँ तो रिश्ते की बात थी। अगर ज़रा सी भी कोई ऊंच नीच हो जाती तो मेरी बहन की ज़िंदगी भर का मामला था। बेटियाँ तो वैसे भी पराई होती हैं। जब रुखसत होकर ससुराल चली जाएं तो वहाँ की बातें छुपाने लग जाती हैं और ख़ुद ही अकेले जुल्म और सितम बर्दाश्त करती रहती हैं। मैंने अपनी बहनों को अच्छे से समझा दिया था कि जब तक तुम्हारा ये भाई जिंदा है तुम्हारे लिए मेके के दरवाजे खुले रहेंगे। कभी भी अपने भाई को पराया मत समझना। कोई भी परेशानी आए अपने भाई के साथ लाजमी शेयर करना। मैं वैसा भाई नहीं हूँ जो तुम्हें कहूँगा कि मार खाकर वापस चली जाओ। मेरी बहन शुरू से घरदारी संभालने वाली थी। छोटी उम्र से ही उसने अम्मा के साथ हाथ बटाना शुरू कर दिया था। घर के कामों में बड़ी दिलचस्पी से हिस्सा लेती थी। वो जिस घर में भी जाती उस घर को जन्नत बना देना था। पढ़ाई लिखाई में भी हमेशा वही आगे रहती थी, हर काम में आगे रहती थी। ऐसी बच्चियों को तो वालिदैन की दुआएं ही मिलती हैं। मैं चाहता था कि ये जिस घर में भी जाए वहाँ राज करे। इसको हिम्मत दिलाने वाले लोग ही मिले, ना कि हाथ पकड़कर गिराने वाले लोगों में भेज दूं। आजकल की मतलबी दुनिया में लोगों को जांचना बहुत मुश्किल हो गया है। चेहरे पर झूठा लिबादा ओढ़े वो लोग गुमराह कर रहे होते हैं। बड़ी मुश्किल से हमें 5 रिश्तों में से एक रिश्ता पसंद आया था। वो लोग हमारी हैसियत के ही थे। लड़का भी सरकारी नौकरी करता था। मैंने आगे पीछे से सब मालूम करवा दिया था। हर कोई उसकी गवाही देने को तैयार था। उन लोगों को भी जहेज का कोई लालच ना था। अपनी खुशी से मैंने जो जहेज दिया उन्होंने कबूल कर लिया। ये सारे मामलात सादगी से तय पाए थे। वैसे भी रिश्तेदारों से मेरी खास बनती ना थी। उन्होंने हमारे घर वापस आना जाना शुरू भी किया तो मैं खुद ही उन्हें बोल चुका था कि अब हमारे घर आने की कोई ज़रूरत नहीं। उन सबकी नज़र तो मेरी रकम पर थी। औरतें अपनी बेटियां मुझे देना चाहती थी। कहती थी कि मेरी बेटी हर लिहाज से अच्छी है। अम्मा को हर तरह की बातों में लगाकर कायल करना चाहती थी कि उनकी बेटी को बहू बना लिया जाए। लेकिन मैं ख़ानदान की कोई भी लड़की को अपनी बीवी बनाकर नहीं लाना चाहता था। मैं किसी ऐसी लड़की को लाना चाहता था जो पहले मेरे वालिदैन और बहन भाइयों की ज़रूरियात को समझे। बड़ी बहन की शादी बहुत आराम से तय पाई थी। शादी के बाद ही अम्मा अपनी तबीयत खराबी की शिकायत करने लगी। मैं उन्हें हर अच्छे अस्पताल में लेकर गया। अब तो मेरी हैसियत भी थी कि मैं उन्हें अच्छी जगह दाखिल करवा सकता। बहन की शादी तक तो अम्मा ठीक थी। अचानक हमारी खुशियों को किसकी नज़र लग गई थी। अम्मा की दूर परे की बहन रोज़ अम्मा के पास आकर दुख सुख में रोने बैठ जाया करती। मुझे उनका आना ज़रा भी पसंद नहीं था। मैं अम्मा को कई बार कह चुका था कि ऐसी औरत को दोबारा घर में दाखिल करने की कोई ज़रूरत नहीं। मुझे अच्छे से अपना बचपन याद था। जब हम एक बार उनके घर गए थे तो उनका रवैया हमारे साथ किस तरह का था। वो औरत रोज़ मेरी माँ के कान भरने आ जाया करती थी। अम्मा को परेशानियों में छोड़ जाती। अम्मा सारा दिन उसके बारे में सोचती रहती थी। कहती थी बेचारी के सर पर बहुत बोझ है, बेटी को रुखसत भी करना है और बेटा पैसे भी नहीं दे रहा, बहू को लेकर अलहदा हो गया है।
میں نے کہا لوگوں کے دکھ درد بانٹنے کا ہم نے کون سا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے؟ بہن اپنے گھر خوش تھی اور اسے خوش دیکھ کر میں بھی مطمئن ہو گیا تھا۔ میں نے جن لوگوں کو دیکھ کر اس کا رشتہ کیا تھا وہ اچھے لوگ ہی نکلے تھے۔ اس سے بڑھ کر مجھے اور کیا چاہیے تھا؟ میں نے کون سا ان سے جا کر زمین و جائیداد کا بٹوارہ کروانا تھا؟ میری بہن خوش تھی اور وہ لوگ عزت دار تھے۔ میری اماں کی طبیعت اچانک سے خراب ہو گئی۔ شاید خوشیوں کے ساتھ غم کا آنا نارمل ہے۔ اماں کو فالج کا اٹیک ہو گیا۔ وہ چلنے پھرنے سے قاصر تھی۔ جب سے وہ بیمار ہوئی تھی تب سے میں نے ان کا علاج کروانے میں کوئی کسر نہ چھوڑی تھی۔ جب سے اماں بیمار ہوئیں انہوں نے بس ایک ہی بات کی رٹ لگا لی تھی کہ کسی طرح تمہاری اور تمہاری بہن کی شادی کر دی جائے۔ بھائی ابھی چھوٹا تھا، کالج میں داخلہ لیا تھا۔ میں اماں کو کئی بار سمجھا چکا تھا کہ ابھی میں شادی نہیں کرنا چاہتا۔ جب تک یہ چھوٹا کسی کام کو نہیں لگ جاتا تب تک تو شادی کرنے کا نام بھی نہیں لوں گا۔ لیکن اماں مجھے اپنی قسمیں دینا شروع کر دیتی۔ ان کی قسموں کے آگے میں مجبور ہو گیا۔ نہ جانے انہیں کس بات کی جلدی تھی۔ کہنے لگی مجھے اب معلوم پڑ چکا ہے، میرے پاس اتنا وقت نہیں رہا۔ اماں کی بات دل رکھنے کے لیے میں نے بھی حامی بھر دی اور اس طرح میرا اور میری بہن کا رشتہ اماں نے مہینوں میں ہی طے کر دیا۔ میرا دل اندر سے ڈرا ہوا بھی تھا کہ نہ جانے کس طرح کی عورت آئے گی، اور جب مجھے معلوم ہوا کہ میری دور پرے کی خالہ کی بیٹی ہی میرے لیے آ رہی ہے تو میرا خدشہ مزید یقین میں بدل گیا۔ میرے رشتہ دار بس میری سرکاری نوکری سے محبت کرتے تھے۔ آج تک ہمارے خاندان میں کوئی سرکاری نوکری نہیں کر سکا تھا۔ مجھے پکا یقین تھا وہ لڑکی میری والدہ اور بہن بھائی کا خیال نہیں رکھے گی۔ میری بہن کی شادی مجھ سے 2 دن پہلے تھی، اسی لیے میں اپنی شادی کے انتظامات کو چھوڑ کر اپنی بہن کی ذمہ داریاں پوری کر رہا تھا۔ اماں بھی ہر بات میں جلدی مچا رہی تھی۔ کہنے لگی کہ تم میری بات کو سمجھ نہیں رہے ہو۔ اماں کی پسند کی خاطر ہی تو میں نے یہ سب کچھ کیا تھا۔ اللہ کا شکر تھا کہ سارے انتظامات بالکل ٹھیک ہو گئے تھے۔ اتنی جلدی میں بھی تو گھبرا گیا تھا۔ اماں نے اپنے جاننے والوں میں ہی بیٹی کا رشتہ دیا تھا۔ میں نے خود ہی معاملے کو دیکھا تھا۔ مجھے وہ لوگ شریف لگے تھے۔ بیٹا بھی اکلوتا تھا اور ماں باپ چاہتے تھے کہ ان کی زندگی میں بہو آ جائے۔ وہ بھی بیٹے کو خود سے دور نہیں کرنا چاہتے تھے۔ میری بہن ایسی تھی کہ بڑوں کا ادب کرتی تھی۔ چالاکیاں تو اس نے سیکھی ہی نہ تھی۔ اس وجہ سے وہ لوگ میری بہن کو پہلی نظر میں ہی پرکھ کر ہاں کر گئے تھے۔ شادی کے انتظامات میں شادی شدہ بہن بھی آ کر ہاتھ بٹا رہی تھی۔ چند ہی دنوں میں سارے کام جلدی جلدی طے پائے تھے۔ بہن کی رخصتی ہوئی تو ادھر اماں نے دم توڑ دیا۔ ان کی اچانک موت سے میں تو ٹوٹ ہی چکا تھا۔ شاید شادی بھی توڑ دیتا اگر اماں نے جاتے جاتے قسم نہ دی ہوتی، اور یہ شاید اپنے جانے کا پہلے سے ہی علم تھا۔ اللہ نے انہیں پہلے ہی الہام دے رکھے تھے کہ وہ جانے والی ہیں۔ تبھی تو جاتے جاتے بھی مجھے یہ کہنا نہ بھولی کہ تم نے میرے جانے کے بعد یہ شادی توڑنی نہیں ہے۔ ان کے احترام اور محبت میں 2 دن بعد شادی کی، نکاح کر کے اپنی بیوی کو گھر لے آیا۔ بیوی کو گھر لاتے ہی پہلے دن ہی میں نے سب ذمہ داریاں بتا دی تھیں۔ میرا اکلوتا بھائی اماں کی موت کے بعد وہ جیسے ٹوٹ ہی گیا تھا۔ میں اسے سنبھالنے کی بہت کوشش کرتا تھا، ہر طرح سے یقین دہانی کرواتا تھا کہ تمہارا بھائی ابھی زندہ ہے، تمہیں اتنا پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ لیکن مائیں جب چلی جائیں تو بچے پریشان ہو ہی جاتے ہیں۔ میرا دل بھی اداس رہتا تھا، یوں لگتا تھا کہ جیسے بڑوں کے جانے سے ویرانی گھر میں پھیل گئی ہو۔ میری بیوی زیادہ بولتی نہیں تھی، اپنے کام سے کام رکھنے والی عورت تھی۔ مجھے بھی یہ خدشات تھے کہ کہیں وہ مجھے میرے بہن بھائیوں سے دور نہ کر دے، لیکن وہ میری بہنوں کے آنے پر خوب اہتمام کرتی تھی اور بھائی کا بھی خیال رکھا کرتی تھی۔ اس کی ہر چیز وقت پر تیار ہو جاتی تھی۔ آگے پڑھنے کے لیے بھائی کو دوسرے شہر جانا پڑا۔ اب میں اور میری بیوی ہی رہ گئی۔ میں ذرا سخت مزاج کا آدمی تھا، اگر کوئی کام وقت پر نہ ہوتا تو ڈانٹ دیا کرتا تھا، لیکن میری بیوی
خاموشی سے میری بات کو سن لیا کرتی تھی۔ میری ساس البتہ تھوڑی لالچی طبیعت کی مالک تھی۔ وہ میری بیوی کو الٹے سیدھے مشورے دیتی تھی، کہتی تھی کہ اپنے شوہر کو قابو میں کر لو۔ میں نے اپنی بیوی کو سختی سے کہہ دیا تھا کہ اپنی ماں کی باتوں میں آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ خاموش رہی، کہنے لگی میں آپ کا احترام کرتی ہوں اور مجھے معلوم ہے کہ مجھے اپنا گھر برباد نہیں کرنا۔ آپ کے بہن بھائیوں کی عزت کر رہی ہوں۔ بالکل ٹھیک راستے پر جا رہی تھی کہ اچانک اللہ نے میرے لیے آزمائش کھڑی کر دی۔ آفس سے واپس آتے وقت راستے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا اور اس ایکسیڈنٹ کے دوران میں چلنے پھرنے سے قاصر ہو گیا۔ میں نے ساری زندگی کما کر کھلایا تھا، اب بستر پر پڑے رہنا مجھے دو بھر لگ رہا تھا۔ یوں لگ رہا تھا کہ میری بیوی کا دل بھی مجھ سے بھر چکا ہے۔ پہلے تو وہ کبھی میرے کام کرتے ہوئے منہ بنا دیتی، لیکن جب سے بستر پر آیا تھا تب سے میں نے اس کے رویے میں بیزاری دیکھی۔ کئی بار اسے سمجھا چکا تھا، اگر میری ٹانگیں ٹھیک نہ ہوئیں تو تمہیں طلاق دے دوں گا۔ تو کہنے لگی کہ ہم غریب خاندان کے لوگ ہیں، طلاق دے دیں گے تو گھر جا کر بیٹھی رہوں گی، اماں دوسری شادی نہیں کروائیں گی۔ میں بے بس ہو گیا تھا۔ میری بیوی کا رویہ بدلتا دیکھ کر مجھے احساس ہو گیا تھا کہ برے وقت میں کوئی بھی کام نہیں آتا۔ میاں بیوی تو اچھے برے وقت کے ساتھی ہوتے ہیں۔ میرا بھائی بھی پڑھائی کے سلسلے میں دوسرے شہر میں تھا۔ بہنیں کبھی کبھار آ کر مل جایا کرتی تھیں۔ کسی کے پاس میرے لیے وقت نہیں تھا۔ میں لوگوں کی بھیڑ میں رہ کر کمانے والا شخص تھا۔ اکیلے رہ کر مجھے اپنا آپ بیکار لگنے لگتا تھا۔ میں سارا دن بستر پر اکیلے پڑا رہتا۔ میری بیوی مجھے نیند کی گولیاں کھلا کر بے ہوش کر دیا کرتی تھی۔ کئی بار مجھے گہری نیند آتی تھی اور جب اٹھتا تو میری بیوی کمرے میں موجود ہی نہ ہوتی۔ میں نے اسے باہر سے کنڈی لگا کر جاتے دیکھا تھا، لیکن اس راز سے میں پردہ نہیں اٹھا پا رہا تھا کہ آخر وہ جاتی کہاں ہے۔ میں نے اس سے بھی پوچھنے کی کوشش کی تو کہنے لگی کہ آپ مجھ پر شک کر رہے ہیں، میں نے تو کبھی بھی گھر سے باہر قدم نہیں رکھا۔ رات کو پانی پینے کے لیے اگر میں اٹھ بھی جاؤں تو آپ کا شک کرنا بنتا نہیں ہے۔ میں نے خود اسے باہر سے کنڈی لگا کر جاتے دیکھا تھا۔ اللہ سے دعا کر رہا تھا کہ اللہ مجھے کبھی بھی کسی کا محتاج نہ کرے۔ اس محتاجی کی زندگی سے تنگ آ گیا تھا۔ کچھ ہی دن گزرے کہ میری ٹانگوں نے حرکت کرنا شروع کر دی۔ اس بارے میں نے اپنی بیوی کو نہیں بتایا تھا۔ اگر اسے بتا دیتا تو اس کی غلطیوں کے بارے میں پردہ کیسے اٹھا سکتا تھا۔ مجھے پورا یقین تھا کہ میری بیوی کچھ غلط کام ہی کر رہی ہے۔ جیسے ہی رات ہوئی میری بیوی مجھے دوائی دینے لگی، لیکن دوائی کھانے کے بجائے میں نے گرا دی تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ اس میں نشے کی دوا بھی شامل ہے۔ خود سونے کا ناٹک کرنے لگا۔ میری بیوی باہر سے کنڈی لگا کر خود جا چکی تھی۔ اس کی کنڈی لگاتے ہی میں بھی بستر سے اتر کر کھڑکی سے کودنے لگا۔ میری بیوی دوسرے کمرے کی بتی جلا کر اس میں جا چکی تھی۔ میں بھی دبے قدموں سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگا کہ آخر یہ ماجرا کیا تھا۔ میری بیوی دوسرے کمرے میں بیٹھی کچھ پڑھ رہی تھی۔ میں اسے کافی دور کھڑا تھا۔ اسے پڑھائی کرتے دیکھ تو نہ سکا، لیکن اتنا ضرور معلوم تھا کہ وہ میرے لیے کچھ جادو کر رہی تھی۔ میں غور سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایک دم اس کا چہرہ مرجھا سا گیا۔ اس نے جیسے ہی سامنے کی جانب دیکھا، میرا وجود دیکھ کر وہ حیران رہ گئی تھی۔ کہنے لگی آپ تو چل پھر نہیں سکتے تھے، یہاں کیسے آ گئے؟ اس کا لہجہ بھی اس کا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ میں نے کہا تم ایسا کیا عمل کر رہی تھی کہ میرے آتے ہی تمہارا لہجہ تمہارا ساتھ نہیں دینے لگا؟ وہ گھبرا گئی، کہنے لگی میں آپ کی صحت یابی کے لیے یہ عمل کر رہی تھی۔ میں نے کہا کہ جھوٹ بولنے سے پہلے اپنا چہرہ ایک بار دیکھ لیتی۔ اسے طلاق کی دھمکی دی تو وہ رونے لگی، کہنے لگی کہ میں چاہتی تھی آپ مر جائیں اور یہ ساری جائیداد اور پیسہ مجھے مل جائے۔ میں آپ سے شادی کر کے ایک پل کے لیے بھی خوشی محسوس نہیں کر رہی ہوں۔ شروع سے ہی مجھے یوں لگا ہے جیسے میں آپ کی غلام ہوں۔ آپ کا سنجیدہ رویہ میرے اندر کے بچپنے کو مار رہا ہے۔ میں اس گھر میں بہت سے خواب لے کر آئی تھی۔
مجھے آپ کی اس دولت سے پیار نہیں، لیکن اب ضد پر آ چکی ہوں۔ اس کی حالت کو دیکھ کر مجھے اس پر ترس آنے لگا تھا کہ میں نے اس پر ضرورت سے زیادہ ہی سختی کر دی تھی، اس پر ضرورت سے زیادہ شک کرنے لگا تھا۔ وہ خوف سے کانپ رہی تھی، کہنے لگی کہ آپ مجھے طلاق تو نہیں دیں گے؟ میں نے کہا کہ نہیں، آخری موقع دے رہا ہوں۔ کچھ غلطیاں مجھ سے ہوئی ہیں اور کچھ غلطیاں تم نے کی ہیں۔ ضروری نہیں ہے کہ کوئی شخص ہمارے مطابق نہ ہو تو ہم اسے مارنے کے منصوبے بنا لیں۔ وہ شرمندگی سے نظریں جھکا کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے کہا غلطی میری بھی ہے، لیکن شاید تمہیں میری ماضی کے بارے میں علم نہیں ہے۔ بہت چھوٹی سی عمر میں میں نے گھر کی ذمہ داریاں اٹھائی ہیں۔ تب سے لے کر آج تک زمانے کی تلخیوں نے مجھے سخت بنا دیا۔ میرے دل میں کئی قسم کے خدشات تھے کہ کہیں تم مجھ سے پیسے کی خاطر شادی نہ کر رہی ہو۔ اس دن کے بعد ہم نے ایک دوسرے کے ماضی کو بھلا کر آگے جینے کا سوچا۔ میں نے کبھی بھی اس عمل کے بارے میں تو دوبارہ ذکر کر کے اسے شرمندہ نہیں کیا، اور نہ ہی اس نے مجھ سے دوبارہ برا رویہ رکھا تھا۔ ہماری زندگی بہت اچھے سے چل رہی تھی۔ اس دوران مجھے ایک بات تو سمجھ آ گئی تھی، اچھی زندگی گزارنے کے لیے انسان کو کمپرومائز کرنے پڑتے ہیں۔